तासीर ज़ाफ़रानी जरियान कोर्स। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वो है तासीर ज़ाफ़रानी जरियान कोर्स। नाज़रीन, आज मैं आपको जरियान, इत्लाम और ज़कावत हिस्स की वजह से होने वाली मर्दाना कमज़ोरी और सूरत अंजाल के बारे में बताऊँगा ताकि आपको इस बारे में तफसील से मालूमात दे सकूँ। नाज़रीन, जरियान के मानी है जारी होना या बहना। तिब्बी इस्तिलाह में आम तौर पर मनी के बिला इरादा या बिला ज़रूरत बहने को जरियान कहते हैं। अंग्रेज़ी में इसको स्पर्मेटोरिया कहते हैं, जो कि दो यूनानी अल्फाज का मरकब है। एक लफ्ज़ है स्पर्म जिसके मानी है तुखम और दूसरा है टोरिया जिसके मानी है बहने के हैं। क्योंकि मनी इंसान में तुखम की हैसियत रखती है, इसलिए इसके बहने को जरियान या सिलाने मनी और आम जुबान में दांत आना या कतरे आना कहते हैं। जरियान की सूरत में मनी बगैर मुबाशरत के, बगैर ख्वाहिश के, बगैर इरादा के और अक्सर बगैर इंतशार के बहने लगती है। अमूमन पेशाब या पखाने के वक्त, पेशाब से पहले या बाद में सफ़ेद लेसदार मादा खारिज होता है, या चलते फिरते काम करते वक्त ख्यालात शहवानी के पैदा होने से जारी हो जाती है, या किसी चीज़ को मस करने से, या कोई ऐसी नंगी तस्वीर देखने से, या ऐसे नंगे ख्यालात के तखय्युल से या इरादे से खारिज हो जाती है। अगर मनी बिला इरादा खारिज हो तो इसे हम जरियान कहते हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको इत्लाम के बारे में बताता हूँ। बुलूगत की उम्र में रात सोते वक्त मादा मनी अगर खारिज होता है, इसी खराज को हम इत्लाम का नाम देते हैं। तिब्बी इत्लाम हमेशा ख्वाब के साथ होता है, जो कि महीने में 2 या 3 मरतबा से ज़्यादा नहीं होता। तिब्बी इत्लाम जिंदगी का लाजमी हिस्सा है, लेकिन अगर इत्लाम महीने में बार बार हो या फिर बिल्कुल ना हो तो ये बीमारी तस्वर की जाती है। नाज़रीन, अब मैं आपको ज़कावत हिस्स के बारे में बताता हूँ। ज़रा सा ख्याल आने या ज़रा सा सेक्स की तरफ ध्यान होने से सफ़ेद लेसदार रतूबर का बहना शुरू हो जाना, यानी जो ही जिनसी ख्याल आया या नफ्स में ज़रा सा इंतशार पैदा हुआ, अभी नफ्स सही तरह से खड़ा भी नहीं हुआ और ढीला डाला ही था कि फौरी तौर पर डिस्चार्ज हो गया। यह ज़रा सा ख्याल आते ही नफ्स से लेसदार मादे का खराज होना और जिसकी वजह से शहवत का ठंडा पड़ जाना, यानी नफ्स का फौरी तौर पर ढीला पड़ जाना। जिनसी ख्याल आते ही या किसी नंगी तस्वीर को देखते ही बगैर इंतशार के, बगैर नफ्स के खड़ा होते ही फौरी तौर पर खारिज हो जाना ज़कावत हिस्स कहलाता है। इसकी वजूहात में फाश लिटरेचर, गंदी फिल्मों और इस तरह की तरकीबात से जिनसी जज्बात भड़क उठते हैं और इससे भी ज़कावत हिस्स की शिकायत हो जाती है। नाज़रीन, अब मैं आपको सूरत अंजाल के मर्ज़ के बारे में बताता हूँ। इंसानी ज़िंदगी में जिनसी मिलाप बहुत अहमियत का अमल होता है। जिनसी मिलाप में मर्द और औरत दोनों का मुतमिन होना नहायत ज़रूरी है। अक्सर मर्द हज़रात ये शिकायत करते हैं कि इन्हें जिनसी मिलाप में दाखिल होने के फौरी बाद या बाज़ मौका पर जिनसी मिलाप में दाखिल होने से कबल ही मादा मनी का इखराज हो जाता है। मर्दों की इसी कैफियत का नाम सूरत अंजाल है। सूरत अंजाल से मर्द और औरत दोनों ही जिनसी लज्जत से महरूम रहते हैं। जब ये मर्द शिद्दत इख्तियार कर जाता है तो दुखूल से कबल ही इंजाल हो जाता है और बाद में हालत ये होती है कि इधर जिनसी मिलाप का ख्याल आया और फौरन ही मादा तौलीद खारिज होना शुरू हो जाता है। नाज़रीन, इन तमाम इमराज की वजह से उज़र तनासल अपने मामूल के साइज से घटना शुरू हो जाता है, यानी जो भी उसका मतलूबा साइज होता है उसमें दिन ब दिन कम होना शुरू हो जाता है, जो कि बिलाखिर मर्द को नामर्द बना देता है। इन जुमला ख्वाबी की वजह से नफ्स छोटा और सुकड़ना शुरू हो जाता है। अब मैं आपको जरियान की अलामात के बारे में बताता हूँ। पखाने या पेशाब के बाद पखाने के वक्त जोर लगाने से मनी के चंद कतरे खारिज होते हैं, लेकिन मर्ज बढ़ने के साथ साथ जोर लगाए बगैर भी पेशाब या पखाने के वक्त मनी खारिज हो जाती है। मरीज काहिल और सुस्त हो जाता है। बाज़ औक़ात मामूली तहरीक पर भी इंजाल हो जाता है। उसे खास सुकड़ा हुआ दिखाई देता है। खुशिये यानी टेस्टिकल छोटे और लटक जाते हैं। खुराक हुआ कितनी ही खाए, ताकत जरा भी नहीं बख्शती। हर वक्त जिस्म टूटता है और जिस्म दिन ब दिन खोखला होना शुरू होता है। कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन हर वक्त अब बंदा परेशान रहता है। कुव्वत जमा यानी सेक्स पावर दिन ब दिन कमजोर होना शुरू होती है। जमा की लज्जत बरनाम रह जाती है। आंखों में हल्के पड़ जाते हैं और जलन का एहसास होता है। मरीज की जबान पीली हो जाती है। आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ जाते हैं और मरीज हर वक्त परेशान रहता है। बावजूद के कोई परेशानी नहीं, लेकिन हर वक्त परेशानी के आलम में होता है। वो कोई काम करने को दिल नहीं करता, खाना खाने को दिल नहीं करता, जिंदगी से बेजार होता है। नाज़रीन, अब मैं आपको जरियान के बारे में बताता हूँ। मनी पर मौजूद असाब में तहरीक और सोजिश हो जाना, गर्म ग़िज़ाओं का ज्यादा इस्तेमाल करना, पेशाब में ज़रों का आना, मसाले की नाली में सोजिश होना, पेट में कीड़े होना, अक्सर कब्ज की शिकायत रहना, फाश ख्यालात, फाश लिटरेचर और फिल्में देखना, प्रोस्टेट वदूद की सोजिश होना। नाज़रीन, जरियान की 3 इकसाम है। जरियान मनी
اس بیماری میں مریض کو قبض ہو جاتی ہے، وہ پخانے کے وقت زور لگاتا ہے تو 3-4 قطرے منی کے نکل جاتے ہیں۔ یہ مرض آج کل اس کثرت سے ہے کہ ہم 95% بھی کہہ سکتے ہیں، مبالغہ نہیں بلکہ 4-5% نوجوان ہی اس سے بچے ہوئے ہوں۔ جریان ودی، سفید رطوبت جو پیشاب کی نالی صاف کرنے کے لیے پہلے ذرا سے نکلتی ہے اور پیشاب کی تذابیت اور جلن دور کرتی ہے، اسی رطوبت کو ودی کہتے ہیں۔ جریان مزی، وہ سفید رطوبت جو نعوز یعنی خواہش جماع کے وقت پینس کے منہ پر آ جاتی ہے۔ اس کے قلیل اخراج سے تو کمزوری نہیں ہوتی، البتہ ہر وقت نکلتی رہے تو مرد کو کمزور کر دیتی ہے۔ اس کے اخراج سے حقیقت یہ ہے کہ منی کی حدت سے پیشاب کی نالی تر رہے، تاکہ منی کی حدت سے پیشاب کی نالی میں رکاوٹ یا سوزش نہ ہو جائے، جس سے نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے۔ ناظرین، ہمارے ادارے تاثیر ہربل فارما اینڈ دواخانہ ڈویژن کے ماہرین حکمہ ڈاکٹروں نے سالہ سال کی ریسرچ کے بعد ایک ایسا نسخہ ترتیب دی ہے جو کہ مردانہ عضو پر قدرتی طریقے سے اثر انداز ہو کر اس کی تمام جملہ خرابیوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے۔ جوانی کی غلط کاری کی وجہ سے مردانہ عضو تناسل میں جو خامیاں پیدا ہوتی ہیں، تاثیر زعفرانی جریان کورس ان خامیوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے۔ تاثیر زعفرانی جریان کورس میں شامل قیمتی اور نایاب اجزاء جو کہ مکمل طور پر قدرتی ہے، مردانہ عضو تناسل پر اثر انداز ہو کر اس کی نشو و نما میں رکاوٹ بننے والے عناصر کو جلد ہی تلف کر کے دوبارہ سے عضو تناسل کے ٹیشوز کی نشو و نما کو جاری کر دیتا ہے، جس سے صرف چند ہی عرصے میں عضو کی لمبائی میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے اور جو نفس وقت کے ساتھ سکڑا ہوتا ہے وہ اپنی جگہ پہ آ جاتا ہے، ساتھ ہی ساتھ قدرتی طریقے سے اس کی موٹائی میں بھی نمایاں طور پر بڑھ جاتی ہے۔ تاثیر زعفرانی جریان کورس سے عضو کی نشو و نما کے ساتھ ساتھ اس میں سختی بھی آتی ہے، جو کہ حقوق زوجیت ادا کرنے کے لیے نہایت ہی ضروری ہے۔ اس کورس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اس سے جریان نہ صرف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے بلکہ مادہ منیہ یعنی سیمن بھی گاڑھ ہو جاتا ہے، نیز اعصاب، دل اور دماغ کو بھی تقویت ملتی ہے۔ جوانی میں کی غلط کاریوں کے مہلک اثرات جسمانی نظام کی تباہی کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں۔ کثرت مباشرت سے جنسی خدود یعنی سیکسول آرگنز اپنا فعل صحیح طور پر انجام دینا بند کر دیتے ہیں، جس کے سبب صورت انزال یعنی پری میچور ایجوکیلیشن قوت بال کی کمی سے مریض قبل از وقت جنسی، جسمانی اور اعصابی کمزوری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ہر قسم کے جریان کے لیے اکثر اعظم ہے، ہزاروں مریض اس کے استعمال سے اپنی مراد پا چکے ہیں۔ یہ منی اور مزی کو روک کر اس سے بڑھانے اور گاڑھا کرنے والی اس دوا سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے۔ شوگر کے مریض بھی قوت خاص کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ جریان کثرت مباشرت سے کھوکھلے جسم کو دوبارہ جاندار بنا دیتا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاتا ہوں۔ گرم اشیاء مثلاً مرغی، انڈا، مچھلی، گائے کا گوشت، تکے، کباب، چائے، منشیات سے مکمل پرہیز کریں۔ ہلکی ورزش اور پیدل چلنا مفید ہے۔ زیادہ دیر تک سائیکل اور گھوڑے کی سواری سے پرہیز کریں۔ فحش خیالات، فحش لٹریچر اور فلموں سے بچیں۔ ناظرین، خوراک سادہ رکھیں، جیسے کدو، ٹنڈے، توری، مولی، گاجر، شلجم، چنے کا شوربہ، مونگ کی دال، سنگاڑا، فروٹ میں ناشپاتی، میٹھا، کینو، سیب اور مالٹا استعمال کریں۔ تاثیر ہربل فارما اینڈ دواخانہ ڈویژن رجسٹرڈ کے شعبہ ریسرچ میں کوالیفائڈ حکمہ ڈاکٹرز، لیڈی ڈاکٹر اور کوالیفائڈ فارماسسٹ، سائنٹسٹ اور تجربہ کار ماہرین کے زیر نگرانی عضو تناسل کے تمام نقائص اور اس کی نشو و نما میں حائل رکاوٹوں میں تاثیر دواخانہ کے صدیوں پر محیط ذاتی تجربات پر مشتمل پشت در پشت صدری نسخہ جات سے مکمل طور پر مستقل علاج کیا جاتا ہے۔ تمام امراض بشمول عضو خاص کی تمام جملہ خرابیوں کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاجی کو حاصل ہے، جو کمزور اور سدا بار جوانی کے خواہش مند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ ایلوپیتھک ادویات اور مختلف ماہر ڈاکٹرز اور حکمہ ذات کے علاج سے وقتی آرام تو آتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرض اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین حضرات اپنے پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکمہ، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مدنظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد تاثیر زعفرانی جریان کورس کا محفوظ اور مؤثر طریقہ ایجاد کیا ہے، جو ذہنی اور جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج ہے۔ تاثیر دواخانہ پر تاثیر زعفرانی جریان کورس سے مکمل تشخیص کے بعد علاج کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دواخانہ کا تاثیر جریان کورس، جس کی خاص بات یہ ہے یہ کم ہی عرصے میں ہی عضو خاص کی جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ ہمارے پاس عضو خاص کی خرابیوں کے سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کروا کر بھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کے بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔
میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس سے کسی قسم کے بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی اس مرض کا شکار ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانے پر تشریف لائیں، جو گزشتہ 77 سال سے عوام الناس کی خدمت کر رہا ہے۔ مکمل چیک اپ کرا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کریں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے ہوگا اور بہت سی معلومات آپ کو حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے، اپنی سیکسول لائف کو خوشگوار بنانے کے لیے دیکھتے رہیں ہمارے آنے والے ایپیسوڈ اور ویڈیوز۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtaraktaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577 323۔